خاص فرمائش ہیں بشیر فراز چلاریس میر جامیر خان مری گلابی ڈاکٹر حیات مسکان بلوچ ناری نواز و دل پھل اور حاجی میر محمد صاحب خاص اور جیو انزی تارک ہیر اور اللہ بر طرف این پردیسی ہرنائیہ اور میر گامن خانے خاص فرمائش ہیں فرمائش ہے داؤد خان دل بیر وارس
सोता भई पुर कुमार छौमा सोता भई पुर कुमार छौमा